नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के शाम के प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत सारी खबरें रखने जा रहा हूँ। दिल्ली से एक वीडियो वायरल होकर के आई है एक हामिला खातून की, जो दुहार लगा रही है कि किसी भी तरह उन्हें अस्पताल में जाने दिया जाए। कुछ और भी वीडियोस वायरल हुई हैं। एक तस्वीर आई है जिसमें सांप को पकड़ करके खाए जाने की बात कही जा रही है, भूख की वजह से, लॉकडाउन की वजह से। कहीं पर टीबी की वजह से एक गैर मुस्लिम भाई की मौत हो जाती है, लेकिन उसके अपने इस डर से उसके करीब भी नहीं आते कि उसको शायद कोरोना हो, फिर मुसलमान उसके अर्थी को कंधा देते हैं। ऐसे बहुत सारी खबरें निकल कर के आती हैं। अमेरिका में महसूस ये किया जा रहा है कि अब बैरून ममालिक से आने वाले लोगों पर पाबंदी लगाई जाएगी, और तुर्की में भी बहुत सारी खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर जो है इस वक्त मुतासरीन की तादाद में लगातार इजाफा हो रहा है। और भी बहुत सारी अहम तरीन खबरें हैं। नाज़रीन मैं सारी चीज़ें आप लोगों के सामने रखूँगा, एक एक करके उसकी तफसीलात सुनाऊँगा। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त वही है कि जो लोग नए सिरे से हमारे सीधी बात से जुड़ रहे हैं, हम आपकी आमद का इस्तकबाल करते हैं। आप भी दूसरों की तरह जुड़ जाएं, हमारी फैमिली वाले बन जाएं और दीगर अहबाब को जोड़ें। 1 मिलियन के मिशन में शामिल होकर के जल्द से जल्द इस मंजिल तक पहुंचते हुए दूसरी मंजिल की जरीब गामजन होने में आप हमारी मदद करें और इदारे को भरपूर आप लोग इमदाद फरमाएं, जितना हो सकता है उतना मजबूत करें। बहरकैफ नाज़रीन आइए सबसे पहले मैं आपको दिल्ली ले चलता हूँ। दिल्ली की इस वीडियो को आप देखिए। ये खातून हैं, ये आदर्श नगर की बताई जा रही हैं, दिल्ली से 9 महीने की हामिला हैं और इनकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आ रही है। बताया जा रहा है कि कोविड पॉजिटिव शायद हैं, इस वजह से जो है एम्बुलेंस नहीं आ रही है। आइए देखते हैं कि वो किस मदद की अपील कर रहे हैं। आप भी जो है इनको मदद फराहम कर सकते हैं। दिल्ली में या वहाँ की हुकूमत जो भी है, तिब्बी अमला ज़रूर इनको जो है मदद फराहम करें। देखिए इस वीडियो को देख करके महसूस करें। मेरी हालत बहुत ख़राब है। मुझे मैथ्स में मेरा ट्रीटमेंट चल रहा था। 9 मंथ की प्रेग्नेंट हूँ। 14 को मैंने RML में सैंपल दिया है, जिसकी रिपोर्ट नहीं आई है और मेरी तबीयत खराब हो रही है। और कल रात जब इन्होंने एक लेटर दिया कि किसी भी कोविड हॉस्पिटल में चले जाओ, हम गंगाराम, साकेत, मैक्स और सफदरजंग, अर्बन और RML गए, उन्होंने भी नहीं लिया, ना ही देखा, और यही बोला जहाँ फॉलो कर रहे हो वहाँ जाओ, अभी तुम्हारी रिपोर्ट नहीं आई है। सर मैं क्या करूँ? इस खातून का नाम नाजरीन उज़मा बिलाल है, आदर्श नगर की रिहायशी है और 9 महीने की हामिला है। बहरकैफ नाज़रीन आइए एक और वीडियो आपको बताता हूँ। मीडिया ने जो दुश्मनी फैलाई, जो अदावतें फैलाई मुसलमानों के ख़िलाफ़, वो लगातार काम करती जा रही है। उसने आग लगाया, अब दूसरी जानिब गामजन हो गया, लेकिन वक्तन फ़वक्तन ये आकर के जो है तबलीगियों के नाम पर मुसलमानों को बदनाम करते ही रहते हैं, मौलाना साहब के नाम पर भी। अब ये वीडियो देखिए, शायद इनके घर के पास कोई ठेला वाला गया था मुसलमान, अब उससे कुछ भी ख़रीदने से इनकार कर रहे हैं। आप इस वीडियो को देख कर के अंदाज़ा लगा सकते हैं। हाँ सर, नहीं लेंगे। हम पहले ही बोले थे कि हमको, हाँ मैं बोल रहा हूँ नहीं लूंगा। क्या बोल रहे हैं सर आप? नहीं, क्या बोल रहे हो आप? एक बार बोल दो ना सर। मुस्लिम से सामान नहीं लेंगे आप? नहीं, आप क्या बोल रहे थे? आप मुसलमान से सामान नहीं लेंगे? ठीक है सर। तो नाज़रीन ये है हमारा महान भारत। आइए अब मैं आपको एक और अफसोसनाक खबर सुनाते हैं। मेंढक खाने वाली उस वीडियो को आपने देखा, हमने दिखाया था कल। भूख ने किस तरह 5 दिनों से बच्चों को बिहार के जहानाबाद में मेंढक खाने पर मजबूर किया था। अब नॉर्थ ईस्ट इलाकों से ये खबर आ रही है। ये तस्वीर देखिए, इस तस्वीर के बारे में कहा जा रहा है कि जो है
کھانے کے غرض سے اس سانپ کو مارا گیا ہے۔ قریب 10 فٹ لمبا ایک کوبرا وہاں کے مقامی لوگوں نے، جس کو نہار لاگن ایریا کہا جاتا ہے، وہاں کے لوگوں نے اس کو جمعہ کے دن، جو کہ اروناچل پردیش میں آتا ہے، وہاں پہ مارا، اور اس کی ویڈیو کلپ اس وقت میڈیا میں دکھائی گئی، جس میں ایک مرے ہوئے سانپ کو لے جایا جا رہا ہے اور دوسری جانب کچھ پتے بچھائے ہوئے ہیں جو سانپ کو کاٹ کر کے پکانے کے لیے تیاریاں جاری ہیں۔ اور یہ کوئی معمولی اخبار نے رپورٹ نہیں بنایا ہے، ہندوستان ٹائمز نے اس کو آج جگہ دی ہے۔ اروناچل پردیش کی یہ خبر ہے، جس کو خود اس فوٹو کا کریڈٹ بھی ہندوستان ٹائمز ہی لے رہا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ یہاں پر لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے، تو پھر جو ہے ان جنگلی جانوروں کو، رینگنے والے جانوروں کو، سانپوں وغیرہ کو مارنے کا اس وقت جو ہے رواج چل رہا ہے۔ اس میں، اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص بول بھی رہا ہے گورنمنٹ کے آفیشلز کو کہ جو ہے ہم لوگ بھوکے تھے، اس وجہ سے جو ہے ہم لوگوں کو سرکاری افسران کی جانب سے کچھ کھانے کو بھی نہیں دیا جا رہا، جس وجہ سے ہم اس طرح کے جانوروں کو مار کر کھانے پر مجبور ہیں۔ اروناچل پردیش کے کیپٹل ایٹا نگر نے بھی اس سانحے کو کنفرم کیا ہے، انہوں نے تصدیق کی ہے کہ واقعی وہاں کے لوگوں نے سانپ کو مارا تھا بھوک کے چلتے ان کو کھانے کے لیے۔ تو ناظرین، آپ اندازہ لگا رہے ہیں کیا ہو رہا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، غریبوں کی حالت کیا ہوتی جا رہی ہے۔ کہیں مینڈک کھا رہے ہیں لوگ، اور کہیں جانوروں کو جو کہ بہت ہی بھیانک ہوتے ہیں، جان لیوا ہوتے ہیں، کوبرا جیسے سانپوں کو مار کر کے جو ہے لوگ کھانے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ تو آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ اندرونی سطح پر بھارت کا ایسا کون سا نقشہ ہے جس کو ہم بھلا بیٹھے ہیں اور جس کی اندرونی حالت کو ہم دنیا کے سامنے پیش نہیں کر پا رہے۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے غربت کی انتہا اور غربت کا احساس، بھوک کا احساس، ہر چیز نکل کر کے سامنے آ رہا ہے، اور بھارت کی ایک ایسی تصویر پوری دنیا کے سامنے جا رہی ہے جس تصویر کو چھپا دی گئی تھی کچھ زرخرید میڈیا کے کیمروں کے اندر میں، جن کو خرید کر کے جو ہے صرف اچھے لوگوں کی ہی چیزیں بیان کی جاتی تھی، ڈیجیٹل انڈیا کی بات کی جاتی تھی۔ لیکن اندرونی سطح پر جو ہو رہا ہے، جو حالات ہے، ایک بہت بڑا طبقہ، میں اگر یہ کہوں تو شاید غلطی نہیں ہوگی، 70 سے 75% طبقہ اس وقت شاید اپنے گھروں میں دن بھر میں ایک وقت کا کھانا کھا رہا ہوگا اس لاک ڈاؤن کے چلتے، اور ان کے پاس سوائے روزمرہ کام کرنے کے بعد ہی ان کے گھر میں جو ہے راشن پہنچ سکتا تھا۔ ایسی لوگوں کی حالت کیا ہے؟ اس لیے کہ حکومت تو مختلف ریاستوں کی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ان تک راشن پہنچایا جا رہا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ 5% بھی راشن نہیں پہنچایا جا رہا ہے۔ کچھ مقامی تنظیمیں ہیں اور بالخصوص مسلم تنظیمیں ہیں جو اس طرح غریبوں کی حالت کے لیے آگے بڑھ رہی ہے ان کی امداد کے لیے۔ بصورت دیگر جو ہے بہت ہی خستہ حالت ہے ان دیہاتوں کی اور ایسے علاقوں کی جہاں پر مزدور پیشہ لوگ بہت زیادہ رہتے ہیں۔ بہرکیف ناظرین، آئیے، یہ ایک ایسی تصویر تھی جو اس وقت میڈیا میں نہیں دکھائی جا رہی، دکھائے گی بھی نہیں۔ کیوں کر دکھائے گی؟ کیونکہ لاکھوں کروڑوں روپے کے حساب سے جو ہے اس وقت مرکزی حکومت میں جمع ہو چکا ہے کووڈ-19 سے نمٹنے کے نام پر، لیکن غریبوں کو کہاں دیا جا رہا ہے پیسہ، کچھ سمجھ میں نہیں جا رہا۔ نہ اس کی کوئی رپورٹ ہے اور نہ ہی کوئی پوچھنے والا ہے کہ بھائی اتنے کروڑ خرب روپے آپ کے اکاؤنٹ میں آ رہے ہیں تو اس کو خرچ کہاں جا رہا ہے۔ ڈاکٹروں کی حالت ایسی ہے کہ وہ شکایت کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے ایسا کوئی سامان نہیں ہے جس سے جو ہے ہم لوگ اپنی خود کو جو ہے پروٹیکٹ کر سکیں کووڈ-19 سے۔ جب مریض ان کے پاس آئیں گے تو ایسے حالات میں آپ سوچئے کہ کہاں غریبوں کا جو ہے خیال رکھا جائے گا۔ بہرکیف ناظرین، علی گڑھ میں کورونا وائرس کے 2 مریض ملنے سے شہر کے لوگ خوفزدہ نظر آ رہے ہیں۔ خبر آج کی آ رہی ہے ضلع انتظامیہ اور محکمہ صحت سے متعلق سرگرم عملہ سمیت میڈیکل کالج کے تمام طبی عملے میں اس وقت سنسنی پھیل گئی جب 2 روز سے سانس لینے میں ہو رہی پریشانی کے سبب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے جواہر لال نہرو میڈیکل کالج میں داخل ایک مریض کی کورونا رپورٹ پازیٹیو آ گئی۔ معاملے کی اطلاع فوری طور پر ضلع انتظامیہ کو دی گئی۔ اس کے بعد ضلع میں محکمہ صحت کی جانب سے کورونا مریضوں کی نگرانی و علاج کر رہے عملے کو ضلع مجسٹریٹ چندرا بھوشن سنگھ کی جانب سے مریض کی تمام معلومات جمع کرنے کے علاوہ دیگر متعلقین کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی غرض سے میڈیکل کالج بھیجا گیا ہے۔ تو یہ علی گڑھ سے آئی ہوئی رپورٹ ہے جہاں پر اس وقت
कोरोना पॉजिटिव मरीज़ के मिलने की खबर मिली। इसी तरह नाजरीन, मैं एक और तस्वीर आपको दिखाना चाहता हूँ। ये तस्वीर देखिए, ये कोरोना का डर किस तरह जो है हिंदुओं को अपने हिंदू भाइयों से दूर कर रहा है। हिंदू नौजवान की टीबी से मौत हुई थी, लेकिन कोई उसके अंतिम संस्कार के लिए नहीं आया, तो 5 मुस्लिम नौजवानों ने उसके आखिरी रसूमात अदा की। जी हाँ, मुख्तलिफ अखबारात में यह खबर छपी है। तेलंगाना के वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामाराव ने हिंदू दोस्त के आखिरी रसूमात अंजाम देने वाले 5 मुस्लिम नौजवान की सताइश की और कहा कि एक ऐसे वक्त में जब हर कोई ये समझते हुए कि कोरोना से ये मौत हुई है उससे दूर रह रहा था, ऐसे वक्त में मुस्लिम नौजवान आगे आए जिन्होंने आखिरी रसूमात अंजाम दी। तारक रामाराव, जो तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के फर्जंद और रियासत के हुक्मरान जमात TRS के कारगुजार सदर भी हैं, उन्होंने इस खुसूस में किए गए ट्वीट में एक मशहूर अंग्रेजी अखबार की खबर को भी पोस्ट किया, जिसने खबर के साथ तस्वीर भी लगाई। और खबर में कहा गया कि शहर हैदराबाद में 5 मुस्लिम नौजवानों ने टीबी से मरने वाले अपने हिंदू दोस्त के आखिरी रसूमात अंजाम दी, जबकि उसके पड़ोसी खौफजदा थे कि कोरोना वायरस से उस शख्स की मौत वाक़ हुई है। शहर के खैरत आबाद इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले 50 साला वीनो मुदिराज की मौत उस्मानिया अस्पताल में हुई थी। इसके बाद उसके अरकान ख़ानदान उसकी लाश को अस्पताल से घर लाए। इसके बाद वेनू के बच्चों और वेनू के चचा पड़ोसियों ने लाश को घर लाने पर बरहमी जाहिर की, गुस्सा किया और इल्ज़ाम लगाया था कि वेनू की मौत स्मूजी वायरस से हुई है। बच्चों के पास आखिरी रसूमात अंजाम देने के लिए भी रकम नहीं थी। उनकी माँ चंद साल पहले चल बसी थी। इस इलाके के समाजी कारकुन सिद्दीक बिन सलाम ने कहा कि इस इलाके में रहने वाला कोई भी आखिरी रसूमात के लिए आगे नहीं आया, इसीलिए उन्होंने अपने 4 दोस्तों के साथ इस खानदान की मदद की और ये खबर मीडिया नहीं दिखाएगा। आइए नाज़रीन, मैं आपको एक ऐसे शख्स की बात करता हूँ जो शख्स हमेशा से मुसलमानों का सौदा किया है और बीजेपी हुकूमत की चापलूसी की है। इसका मानना है कि हिंदुस्तान मुसलमानों के लिए जन्नत है। ये मुख्तार अब्बास नकवी का दावा है। जी हाँ, मरकज़ी अक़लियती उमूर के वज़ीर मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि सेकुलरिज्म और हमआहंगी हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों के लिए सियासी फैशन नहीं बल्कि परफेक्ट पैशन यानी जुनून और जज्बा है, और इसी बाहमी अक़दार और पुख्ता अज़ाइम ने दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत को कसरत में वहदत के फामने में बांध रखा है। मुख्तार नकवी ने मंगल को यहाँ सहाफ़ियों से बातचीत में कहा, अक़लियतों समेत मुल्क के तमाम शहरों की आईनी, समाजी और मजहबी हुकूक हिंदुस्तान की आईनी और अखलाक की ज़मानत है। किसी भी हालत में हमारी कसरत में वहदत की ताकत कमज़ोर नहीं हो सकती। हमें होशियार और मुत्तहिद होकर ऐसी क़ुव्वतों के प्रोपेगेंडे को शिकस्त देना है जो ये कहती है कि यहाँ पर मुसलमान महफूज नहीं बल्कि मजलूम है। नाज़रीन, ये इनका बयान एक ऐसे वक्त में आया है जब अरब हुक्मरान लगातार यहाँ की हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। इतने दिनों में मुसलमानों के साथ जो पेश आया, CAA में जो पेश आया, CAA को लेकर के, उस बिल को लेकर के, उसके बाद जो माहौल बना, दिल्ली में जो फसादात हुए, उस वक्त इनकी ज़बान नहीं चली और अब ये कह रहे हैं कि मुसलमानों के लिए यहाँ की धरती जन्नत है। कुछ ज़्यादा ही कह दिए हैं। इनके इस ट्वीट को बहुत सारे लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया और हमारे बहुत सारे नौजवान, जो आज मैंने अपील की थी मॉर्निंग प्राइम टाइम में, उन्होंने जुड़ करके मुझे फॉलो भी किया और लगातार रिट्वीट भी कर रहे हैं। जो चीज़ें मैं पेश कर रहा हूँ, मैं उन तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। तो नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक तरफ पूरे के पूरे अरब हुक्मरान, कुवैत और UAE, खलीजी ममालिक से बहुत सारे लोग इस वक्त निकल करके सामने आ गए। जो हालात इस वक्त मुसलमानों के साथ बनाए जा रहे हैं, पूरी दुनिया में वाज़ेह है कि इस वक्त मुसलमानों को जिस अंदाज में निशाना बनाया जा रहा है, ऐसे हर हालत में आकर के मुनाफकत करता है शख्स और ये कह रहे हैं कि जो है इस वक्त हिंदुस्तान मुसलमानों के लिए जन्नत है। क्या इस सिचुएशन में जो इस वक्त हो रहा है, मुसलमान एक ऐसा शख्स जो ठेले पे सब्जी बेचता है, उसको उसकी आइडेंटिटी कार्ड देखा जाता है और उसको मोहल्ले से निकाल दिया जाता है हिंदुओं के। अभी कल मैंने कोलार की वो तस्वीर और दिखाई जहाँ अक्सरियती कम्युनिटी के इसमें एक मुसलमान नौजवान जाता है तो किस तरह उसकी पिटाई की गई। खुद पुलिसों का रवैया देख चुके हैं दिल्ली फसादात में। इन तमाम चीज़ों के मद्देनजर तारीख उठा करके देख लीजिए, गुज़िश्ता 6 सालों से जो रवैया मुसलमानों के साथ रखा गया है, उस दरमियान में बीजेपी की मरकज़ी हुकूमत की चापलूसी करते हुए ये शख्स मुनाफिक़त के खुल्ला सबूत दे रहा है और ये कह रहा है कि जो मुसलमानों के लिए जन्नत है। इस बात से कौन इनकार कर सकता है? मुमकिन है आप चापलूसी कर रहे हैं, आपके लिए जन्नत नज़र आए, लेकिन उन ठेले वालों का क्या, जो 5, 10, 15, 20, 25, 100 रुपया दिन भर में घूम फिर करके फ़ायदा ले लेते हैं
اور ان کی جو ہے ٹھیلوں سے سبزیاں نکال کر کے پھینکی جا رہی ہیں. ان لوگوں کا کیا جو دہلی کے حالیہ فسادات میں بے گھر ہوئے جو ابھی تک نہیں جا پائے, اور اوپر سے لاک ڈاؤن کی اور زبردستی مار پڑی. کیا کبھی ان لوگوں سے انہوں نے ملاقات کے لیے گئی؟ کبھی ان سے جا کر کے پوچھا کہ جنت نما ہندوستان کا کیا حال ہے؟ اور یہاں بیٹھ کر کے میڈیا کے سامنے بڑی بڑی ہانک رہے ہیں کہ فلاں ہے فلاں ہے. فیک نیوز پر آپ نظر نہ دوڑائیں, اشتعال انگیز باتوں پر آپ نظر نہ دوڑائیں, افواہ پھیلانے والی سازش ہم لوگوں کو ہوشیار رہنا چاہیے. یہ کہنے والوں کو کبھی وہاں بھی جا کر کے دیکھنا چاہیے کہ آج بھوک کی وجہ سے کتنے لوگ مر رہے ہیں. ان مناظر کو بھی دیکھنا چاہیے جو دہلی فسادات کے بعد اس وقت جو حالات بنے ہوئے دلی میں, یہ لوگ کبھی ان کے پاس نہیں جائیں گے, ان کے حالات نہیں پوچھے جائیں گے. جب کوئی عرب حکمران یہاں وہاں سے جب یہاں کی حکومت پر دباؤ بننا شروع ہو جائے گا تو اس طرح کے کچھ چہرے سامنے آ جائیں گے اور کہیں گے کہ مسلمانوں کے لیے ہندوستان بڑا سیف ہے. ان لوگوں کو حقیقت چھپانے کے لیے ہمیشہ ایسے چہروں کو لایا گیا ہے, اور یہ پوری منافقت کا ایک پورا لمبا لیسٹ اور فہرست ہے جس میں اس طرح کے چہرے ہر بار سامنے آئے ہیں اور اس قوم کو دھوکہ دیے ہیں. ان لوگوں سے اصل میں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. بہرکیف ناظرین, آئیے آگے خبروں کی جانب بڑھتے ہیں, اور وہ خبر اس وقت جو آ رہی ہے وہ ترکی کی ہے. جی ہاں, ترکی میں کورونا متاثرین کا ایک سیلاب آ گیا ہے. 90,000 سے زیادہ متاثرین بتا رہے ہیں ایک رپورٹ کے مطابق. کل اچانک ترکی میں کورونا متاثرین کی تعداد میں زبردست اضافہ دیکھنے میں آیا, اور وہاں دیر رات تک متاثرین کی تعداد 90,000 سے تجاوز کر گئی. اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں. ترکی میں آخری اطلاع ملنے تک اموات کی تعداد 2,140 تھی. ترکی میں متاثرین کی تعداد برطانیہ کے بعد سب سے زیادہ ہے یہ بتائی جا رہی ہے, اور ایشیائی ممالک میں یہ تعداد سب سے زیادہ ہے. ناظرین, یہ خبر جو چھپی ہے وہ یہاں کے 2-3 اخبارات میں چھپی ہے. میں نے TRT کے حوالے سے خبر کھوجنے کی کوشش کی کہ تصدیق کروں, لیکن یہ نہیں ملا. لیکن شاید ایک یورپین ممالک کی کسی اخبار کے حوالے سے اس خبر کو پیش کی جا رہی ہے. ادھر پوری دنیا میں کورونا متاثرین کی تعداد میں اضافے کا رجحان جاری ہے. پوری دنیا میں متاثرین کی تعداد 24.5 لاکھ سے تجاوز کر گئی. وائرس سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد 1,70,000 سے زیادہ ہو گئی. ادھر دنیا کے سب سے طاقتور ملک امریکہ میں کورونا متاثرین کی تعداد 8 لاکھ کے قریب پہنچ گئی ہے, اور وہاں کورونا سے ہونے والے اموات کی تعداد 42,000 سے اوپر پہنچ گئی ہے. یہ امریکہ کا حال ہے. یہی وجہ ہے کہ آج ٹرمپ نے ٹویٹ کیا ہے. ٹرمپ کا کہنا ہے کہ کورونا کے خطرات کو دیکھتے ہوئے اور امریکی شہریوں کی ملازمتیں بچانے کے لیے میں جلد ہی ایک خاص حکم نامے پر دستخط کروں گا جس سے امریکہ میں امیگریشن کو عارضی طور پر معطل کیا جائے گا. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ملک میں کورونا انفیکشن کے بڑھتے معاملوں اور اموات کے پیش نظر ایک بڑا اقدام اٹھایا. ٹرمپ نے فیصلہ کیا کہ کورونا وائرس یعنی کووڈ-19 کے اس بحران میں وائرس کے خطرات سے بچنے اور امریکی شہریوں کی ملازمتیں بچانے کے لیے وہ ملک میں غیر ملکی شہریوں کا امیگریشن یعنی آمد عارضی طور پر بند کر دیں گے. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اس سلسلے میں جانکاری دیتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ کورونا وائرس کے خطرات کو دیکھتے ہوئے اور امریکی شہریوں کی نوکریاں بچانے کے لیے خاص حکم نامے پر میں عنقریب دستخط کرنے جا رہا ہوں. تو اس سے محسوس کیا جا سکتا ہے کہ اس وقت امریکہ کورونا وائرس سے کس قدر جو ہے ڈرا ہوا ہے, اور وہاں جو تباہی مچی ہے کورونا وائرس کی وجہ سے وہ ناقابل بیان ہے. بہرکیف ناظرین, آئیے ایک اور خبر آ رہی ہے جمشید پور سے, اور جمشید پور کی ایک مسلم خاتون نے شہر کے مہاتما گاندھی میموریل میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل, جس کو MGM ہاسپٹل کہا جاتا ہے, اس کے اسٹاف کے ذریعے بدسلوکی کیے جانے کا الزام لگایا ہے. وزیر اعلیٰ ہیمنت سورین کے نام لکھے خط میں منگو علاقے کی رہنے والی رضوانہ خاتون نے بتایا ہے کہ وہ حاملہ تھی اور گزشتہ جمعرات اچانک بلیڈنگ شروع ہونے پر MGM ہاسپٹل پہنچی تھی, جہاں اسٹاف نے ان کے مذہب کو لے کر قابل اعتراض باتیں کہی اور ان کے ساتھ مار پیٹ بھی کی گئی. اس کے بعد انہوں نے ایک نجی ہاسپٹل میں علاج کروایا, جہاں بتایا گیا کہ ان کے حمل میں بچے کی موت ہو گئی ہے. رضوانہ نے بتایا 16 اپریل کی دوپہر 1 بجے مجھے اچانک بلیڈنگ شروع ہو گئی اور میں آنند فانند میں اپنے بھائی کے ساتھ MGM ہاسپٹل پہنچی. بلیڈنگ کی وجہ سے جہاں میں کھڑی تھی وہاں کے فرش پر بھی خون گرنے لگ گیا. اس کو دیکھ کر ہاسپٹل کی خاتون اسٹاف مجھ پر چلانے لگی کہ اسے صاف کرو. انہوں نے میرے نام اور مذہب سے جوڑ کر بھدی گالیاں دی, کہا کہ تم کورونا پھیلا رہی ہو. انہوں نے آگے بتایا میری حالت ٹھیک نہیں تھی, پورے بدن میں کپکپی ہو رہی تھی, تو فرش سے خون صاف کرنے میں دیر ہو گئی. اس پر اس خاتون نے چپل نکال کر بری طرح پیٹا. میں اور میرا بھائی ہکے بکے رہ گئے. رضوانہ کہتی ہیں کہ اس وقت وہ تکلیف میں تھی, اس لیے بنا کسی کو اس بات کی جانکاری دیے منگو کے ایک نجی ہاسپٹل پہنچی. یہاں ڈاکٹر نے انہیں بتایا کہ ان کے حمل میں بچے کی موت ہو چکی ہے, جس کے بعد اس کو بدن سے ہٹایا گیا. ناظرین, آپ جانتے ہیں کیا ہو رہا ہے ہندوستان میں. یہ خاتون
جس سے خون رس رہا ہے، حاملہ ہے، علاج کے لیے جاتی ہے، ایسی صورتحال میں ظاہر سی بات ہے کہ خون رسے گا. اس کا علاج کرنے کے بجائے ایک خاتون اس کو چپل سے پیٹتی ہے اور خون صاف کرنے پر مجبور کرتی ہے. اب آپ اندازہ لگائیں اور مختار عباس نقوی کو یہ کہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور مسلمان ہونے کی وجہ سے کورونا پھیلانے کی بھدی بھدی گالیاں دیتی ہیں. اور ایسی صورتحال میں ہمارے جناب مختار عباس نقوی کو جنت نظر آتا ہے. یہ ہے بھارت. بہرکیف ناظرین، مجھے یہاں پر اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.